Assalamu alaikum, second year. Today our topic is शिमला डेलीगेशन, यानी आज हम शिमला वफ्द के बारे में पढ़ेंगे. शिमला वफ्द 1906. Liberal Party of England had won the general elections under the leadership of Lloyd George in 1905. कह रहे कि 1905 में इंग्लिस्तान में जब इलेक्शंस हुए तो इलेक्शन के नतीजे में जो लिबरल पार्टी थी वो बरसरे इक़्तिदार आई. बरसरे इक़्तिदार आई तो लीडरशिप मिली उसमें लॉयड जॉर्ज को. It believes in giving adequate safeguards to the Indian peoples by introducing constitutional reforms. जब जॉर्ज लॉयड की हुकूमत पर इक़्तिदार आई तो उसने कहा कि मैं हिंदुस्तान में भी कुछ आइनी इस्लाहात करना चाहता हूँ. The Liberal Party announced that it would soon introduce constitutional reform in India. तो फिर लिबरल पार्टी ने कहा कि मैं जल्द ही इंडिया में भी रिफॉर्म्स करना चाहती हूँ. The Muslim leader decided to avail this opportunity in order to apprise the viceroy of the Muslims' demands. The Muslim leader जो मुसलमान रहनुमा थे decided होते हैं कि to avail the opportunity, इस मौके से फ़ायदा उठाया जाए in order to apprise the viceroy of Muslim demand. तो कोशिश की जाए कि किसी भी तरीके से मुसलमानों की जो डिमांड्स हैं उन्हें वायसराय तक पहुंचाया जाए. Our delegations of prominent Muslim leaders कि जो बड़े रहनुमा थे उन पर मुश्तमिल एक जो वफ़द था फ्रॉम ऑल ओवर द कंट्रीज़, जो तमाम पूरे मुल्क से चुना गया था, वाज फ्राइड अंडर द लीडरशिप ऑफ हिज हाइनेस सर आगा खान. तो वो सर आगा खान की क़यादत में वायसराय से जाके मिला. फॉर्मेशन ऑफ द डेलीगेशन कि डेलीगेशन जो वक्त भेजा उसकी तैयारी कैसे थी. द वायसराय वॉज वोकेटिंग एट शिमला. वायसराय जो था वो शिमला आया था छुट्टियां गुजारने. द मुस्लिम लीडर आस्क्ड फॉर द असिस्टेंस ऑफ मिस्टर आर्चबोल्ड, द प्रिंसिपल ऑफ अलीगढ़ कॉलेज, टू गेट एन अपॉइंटमेंट विद द वायसराय. मुस्लिम लीडर्स ने जो मिस्टर आर्चबोल्ड जो प्रिंसिपल था अलीगढ़ कॉलेज का, उसके असिस्टेंट से कहा कि वो हमारी जो है अपॉइंटमेंट जो है वायसराय के साथ फिक्स करवाए. मिस्टर आर्चबोल्ड गॉट इन टच विद द प्राइवेट सेक्रेटरी ऑफ द वायसराय कर्नल डनलॉप स्मिथ एंड रिक्वेस्टेड हिम टू गेट एन अपॉइंटमेंट विद द वायसराय एंड इन्फॉर्म मिस्टर आर्चबोल्ड. तो आर्चबोल्ड जो था उसका जो सेक्रेटरी तो विद द प्राइवेट सेक्रेटरी जो उसका था वायसराय का कर्नल डनलॉप स्मिथ, उससे रिक्वेस्ट की कि किसी भी तरीके से हमारी जो मीटिंग है वो वायसराय के साथ फिक्स करवाई जाए, और फिक्स करवाने के बाद मिस्टर आर्चबोल्ड को इसके बारे में इन्फॉर्म कर देना है. द मुस्लिम डेलीगेशन कंप्राइजिंग 35 मुस्लिम लीडर नाउन एज शिमला डेपुटेशन. तो मुसलमान जो डेलीगेशन था वफ़द था 35 अरकान पर मुश्तमिल जो शिमला डेलीगेशन डेपुटेशन था कॉल्ड ऑन द वायसराय. वायसराय ने उनसे मिला ऑन 1 अक्टूबर 1906 एट शिमला. तो वो वायसराय से 1 अक्टूबर 1906 को शिमला के मकाम पे उसने मुलाकात की वायसराय से. नेक्स्ट वन इज डिमांड ऑफ शिमला डेलीगेशन. अब जो शिमला डेलीगेशन था उसकी डिमांड क्या थी. द डेपुटेशन अप्राइज द वायसराय ऑफ द मुस्लिम्स डिमांड. जो डेपुटेशन था उसने वायसराय के सामने मुसलमानों के जो मुतालबात थे वो पेश किए. दे एक्सप्रेस द नीड फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ द मुस्लिम इंटरेस्ट. इट रिप्रेजेंटेटिव फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट वाज टू बी इंट्रोड्यूस्ड इन इंडिया बाय द फॉलोइंग वेज. दे एक्सप्रेस द नीड्स, वो ज़रूरत को उन्होंने किया, और प्रोटेक्शन ऑफ द मुस्लिम को मुसलमानों को जो मुस्लिम इंटरेस्ट है उसको कैसे तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए. इफ़ रिप्रेजेंटेटिव फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट वाज टू बी इंट्रोड्यूस इंडिया बाय द फॉलोइंग वेज. अगर इस तरह से ही मुमकिन है कि हम उनकी ज़रूरत को उनके जायज़ हकूक़ तक भी पूरा कर सकते हैं अगर ये हमारी इन बातों को मान ले. सबसे पहले कहते हैं
ڈیمانڈ آف سیپریٹ الیکٹوریٹ یعنی کہ جداگانہ طریقہ انتخاب. دا مسلم شوڈ بی گیون دا اتھارٹی کہ مسلمانوں کو یہ اتھارٹی دی جائے ٹو الیکٹ دیئر ریپرزینٹیٹیو ان دا الیکشن آف دا کونسل کہ وہ الیکشنز میں اپنے کونسل جو ہے اس میں اپنے کونسل کے جتنے بھی ممبران ہیں وہ انہیں خود الیکٹ کر سکیں. انہیں اتنی اتھارٹی دی جائے کہ وہ خود انہیں الیکٹ کر سکیں. فار دس ریزن دا مسلم کانسٹیٹیوئنسی شوڈ بی ریزرو میننگ دا ہندوز اینڈ مسلم کانسٹیٹیوئنسی شوڈ بی سیپریٹ. اور اس کے لیے کیا ضروری ہے کہ مسلمانوں کو ووٹ دیں اور ہندو جو ہیں وہ ہندوؤں کو ووٹ دیں. اور دونوں کی کانسٹیٹوئنسی جو ہے نا دونوں کی بالکل ہی مختلف ہونی چاہیے. یعنی مسلمانوں کے ساتھ ہی رہیں گے اور ہندوؤں کے ساتھ. سو دا مسلم ووٹر ووڈ ووٹ فار مسلمس اینڈ ہندو ووٹرز فار ہندوز ریپرزینٹیٹیو کہ مسلمان جو ہے صرف مسلمان نمائندوں کو ووٹ دیں گے جبکہ ہندو جو ہے وہ صرف ہندو نمائندوں کو ووٹ دیں گے. سیکنڈ نمبر پہ جی ڈیمانڈ فار مور سیٹس دین پاپولیشن یعنی ہمیں جو ہے ڈیمانڈس ہے کہ زیادہ سیٹس مل جائیں ہمارے آبادی کے تناسب سے. مسلم شوڈ بی گیون مور سیٹس دین دیئر پاپولیشن کہ مسلمانوں کو جو ہے وہ ان کی آبادی کو دیکھ کے سیٹیں نہ دی جائیں بلکہ ان کی سیاسی حیثیت کو دیکھ کر سیٹ دی جائے بیکاز آف دیئر ہسٹوریکل اینڈ پولیٹیکل امپورٹنس کہ ہماری تاریخی اور سیاسی اگر اہمیت کو مد نظر دیکھا جائے تو ہماری پاپولیشن کو نہیں بلکہ ہماری جو ہے تاریخی اور سرکاری اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہماری سیٹوں کو زیادہ کیا جائے. ڈیمانڈ فار شیئر ان گورنمنٹ سروس یعنی کہ گورنمنٹ سرور میں مسلمانوں کا جائز حصہ. مسلم شوڈ بی گیون امپلائمنٹ اکارڈنگ ٹو اسپیشل پروپورشن ان آل دا گورنمنٹ اینڈ سیمی گورنمنٹ آرگنائزیشنس. مسلم شوڈ بی گیون امپلائمنٹ انہیں نوکریاں دی جائیں اکارڈنگ ٹو دا اسپیشل پروپورشن خاص طور پر ان آل دا گورنمنٹ اینڈ سیمی گورنمنٹ آرگنائزیشن چاہے وہ سرکاری ہیں یا نیم سرکاری ہیں تمام آرگنائزیشنوں میں مسلمانوں کو ان کو جائز حصہ دیا جائے. یہ تو تین تھے سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو ایونٹس تھے یا کوئی اسٹیپس ایسے تھے کہ ہمارے جو مطالبات تھے کہ انہیں ہر صورت میں پورا کرنا ہے. لیکن اس کے علاوہ کچھ ایسے مطالبات تھے جو انہوں نے پیش کیے تھے جن میں ہمارے پاس تھا کہ ممبرشپ آف ججز اینڈ ایگزیکٹو کونسلس. مسلم شوڈ بی میڈ ججز آف ہائی کورٹس اینڈ سپریم کورٹس کہ مسلمس کو ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کی ججوں کی جو اس میں ویکینسی ہیں ان کو بھی اس پر تعینات کیا جائے. بسائڈ دے شوڈ بی نامینیٹڈ فار دا ممبرشپ ان ایگزیکٹو کونسل آف دا وائسرائے اور اس کے ساتھ یہ کہ انہیں بھی نامینیٹ کیا جائے ایز اے ممبر کے طور پر ایگزیکٹو کونسل ہے جو وائسرائے کی ہوتی ہے. ریپرزنٹیشن ان دا سینٹ اینڈ syndicates of universities. Muslims should be given representation in the syndicates of the university and senates کہ جتنے بھی مسلمان ہیں ان کو نمائندگی کی جائے سینڈیکیٹس آف یونیورسٹی کے فیکلٹیز میں بھی اور سینٹس میں بھی. میکنگ آف مسلم یونیورسٹیز. محمدن اینگلو اورینٹل کالج علی گڑھ جو پہلے اسکول تھا اس کے بعد کالج کا درجہ اسے دیا گیا. سب سے پہلے 1877 میں یہ بنا 1877 میں اسے دیا گیا جی کالج کا درجہ دیا گیا اس کو. اور اس کے علاوہ یہ تھا کہ اس کو میکنگ آف مسلم یونیورسٹیز. محمدن اینگلو اورینٹل کالج علی گڑھ شوڈ بی گیون دا اسٹیٹس آف اے یونیورسٹی. اب محمدن اینگلو اورینٹل جو کالج تھا وہ پہلے اسکول تھا, اسکول سے وہ کالج بنا اور کالج بننے کے بعد ان کا یہ ڈیمانڈ تھی مسلمانوں کی کہ اس کو یونیورسٹی میں ہی کنورٹ کیا جائے. نیکسٹ ہم کہتے ہیں کہ رسپانس آف وائس رائے لارڈ منٹو. لارڈ منٹو نے ان سب کی باتیں جو مسلم ڈیلیگیشن گیا تھا جو 35 افراد پر مشتمل تھا اس کی تمام باتوں کو صبر و تحمل سے سننے کے بعد اس نے اپنا جو رسپانس ہے وہ کیا. لارڈ منٹو گیو اے پیشنٹ ہیئرنگ ٹو دا ڈیمانڈز آف دا مسلمز پریزنٹڈ بائی دا شملہ ڈیپوٹیشن. لارڈ منٹو نے بہت صبر کے ساتھ حوصلے کے ساتھ مسلمان جو نمائندے تھے شملہ وقت میں گئے ہوئے تھے ان سب کی باتوں کو بہت آرام اور صبر و تحمل سے سنا. منٹو ایکسپریس از کمپلیٹ ایگریمنٹ ود دا پرنسپل آف سیپریٹ الیکٹوریٹ. منٹو نے کہا کہ وہ کمپلیٹ ایگریمنٹ بنانا چاہتے ہیں کہ وہ سیپریٹ الیکٹوریٹ کا جو آپ کا اصول ہے اس کو مان لیا جائے. He promised to give sympathetic
consideration to the demand and assured the deputation that he would do all what was possible to accept the demand, and Viceroy said. अच्छा, अब वाइसरॉय ने कहा कि मैं प्रॉमिस भी करता हूँ और मैं बहुत हमदर्दी के साथ इस आपकी जो डिमांड है कोशिश करूँगा कि मैं इन सब को मुमकिन बना सकूँ कि ये हम लोग इन तमाम की तमाम बातों को मान लेंगे. एंड वाइसरॉय सेड, और वाइसरॉय ने कहा, आई एम अवेयर ऑफ द इनजस्टिस एंड एग्रेशन इन्फ्लिक्टेड अपॉन द मुस्लिम्स. मैं मानता हूँ कि कितनी ज़्यादा नाइंसाफ़ी और ज़्यादती मुसलमानों के साथ हो रही है. एंड आई एम आल्सो ट्राइंग टू कंपनसेट दैम, कि मैं चाहता हूँ उनके साथ इसका इजाला हो. आई विल डेफिनेटली टेक दीज डिमांड्स टू द कमेटी which will come to India to implement constitutional reforms and will compile the recommendations. कि मैं लाजमी ये जितनी भी डिमांड है उस कमेटी के सामने पेश करूँगा जो इंडिया आएगी, और वो कॉन्स्टिट्यूशन रिफॉर्म जितनी भी जहाँ पे आइनी इस्लाहात है उनको जो नाफिज करेगी उसके सामने आपकी सारी सिफारिशात, ये रिकमेंडेशन, सारी सिफारिशात पेश करूँगा, और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं इन तमाम को इधर इंडिया में इम्प्लीमेंट करवा सकूं. अब नेक्स्ट था इम्पोर्टेंस ऑफ शिमला डेलीगेशन. ये तो शिमला डेलीगेशन गया. अब कहते हैं कि शिमला डेलीगेशन की जो अहमियत क्या थी. शिमला डेलीगेशन वाज सक्सेसफुल. शिमला डेलीगेशन जो था वो बहुत ही कामयाब रहा, बिकॉज द वाइसरॉय गेव द पॉजिटिव रिस्पॉन्स. कि वाइसरॉय ने बहुत ही मस्बत जवाब दिया टू द मेंबर ऑफ द डेलीगेशन, इस डेलीगेशन के मेंबर्स को. द इम्पोर्टेंस ऑफ शिमला डेलीगेशन इज़ एज फॉलो. अब यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं कि शिमला वक्त की क्या अहमियत थी. सबसे पहले कह रहे हैं बेसिस ऑफ पाकिस्तान मूवमेंट, कि पाकिस्तान बनने की सबसे पहली वजह. द फॉर्मेशन एंड डिमांड ऑफ शिमला डेलीगेशन आर लाइक अ माइलस्टोन इन द हिस्ट्री ऑफ मुस्लिम्स ऑफ सब कॉन्टिनेंट. जो फॉर्मेशन एंड डिमांड ऑफ शिमला डेलीगेशन थी, ये पाकिस्तान की तारीख़ में एक संग मील की हैसियत रखती है. द पॉजिटिव एंड इनकरेजिंग आंसर ऑफ द वाइसरॉय, जो उसका मस्बत और हौसला अफजा जवाब था वाइसरॉय का, क्रिएटेड अ सेंस ऑफ पॉलिटिकल अवेयरनेस एंड कॉन्फिडेंस अमॉन्ग द मुस्लिम. उसने मुसलमानों में उनमें एक सियासी बेदारी और एतमाद पैदा किया कि वो अपने मुसलमानों के सामने के लिए कुछ ना कुछ लाजमी करें और उनके जितने भी जायज़ मुतालबात हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ कर सकें. द सेकेंड वन इज़ सोर्स ऑफ इस्टेब्लिशमेंट ऑफ मुस्लिम लीग. सक्सेसफुलनेस ऑफ शिमला डेलीगेशन, जो कामयाबी थी शिमला डेलीगेशन की, मोटिवेटेड एंड encourage the Muslims to establish the separate Muslim political party for the Muslims in 1906. The Shimla delegation motivated, उसने बहुत ज़्यादा ने मोटिवेट किया, encourage किया, हौसला अफजाई की the Muslims की, to establish the separate Muslim political party, कि वो अपने लिए एक अलहदा जुमात बनाए for the Muslim और for the Muslim in 1906, सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों की हो, और वो 1906 में बनी. सिक्योरिटी फॉर इस्लामिक आइडियालॉजी. नंबर 3 पे द डिमांड फॉर सेपरेट इलेक्टोरेट, को जो अलहदा से जुदागाना इंतखाबात का था, कि जो डिमांड थी बाय द डेलीगेशन वाज एन एफर्ट टू फ्री द मुस्लिम्स फ्रॉम स्लेवरी ऑफ द हिंदूज फॉर्म बाय ब्रिटिश डोमिनेशन. उसका क्या मकसद था कि हम हिंदुओं के ग़ुलामी से और ब्रिटिश जो हमारे ऊपर गासिब कब्ज़ा कर चुके हैं, इनसे हमें आज़ादी मिल चुके. बिकॉज ऑफ दिस डिमांड, इस डिमांड की वजह से द रिप्रेजेंटेशन ऑफ मुस्लिम्स इन द काउंसिल एंड अदर इलेक्टेड ऑफिसर्स वाज टू बी हैंड्स टू मुस्लिम लीडर्स. कि बिकॉज ऑफ दिस डिमांड, इसके ज़रिए द रिप्रेजेंटेशन ऑफ मुस्लिम जो है वो मुसलमानों के पास जब आएगी तो कौंसल और उससे बहुत से मुल्का जितने भी ऑफिस हैं वो भी ऑटोमेटिकली मुसलमान लीडर्स के अंडर आ जाएंगे. नेक्स्ट कहते हैं प्रोटेक्शन ऑफ मुस्लिम राइट्स एंड इंटरेस्ट. अब प्रोटेक्शन हो जाएगी मुसलमानों के हकूक़ की भी, और उनके जो जायज़ मुतालबात हैं तहफ़्फ़ुज़ात हो सकेंगे. द डिमांड फॉर मोर सीट्स देन द पॉपुलेशन वाज एन एफर्ट टू मेक द गोल्डन एरा ऑफ इस्लामिक रूल एंड ऑर्गेनाइजेशन एंड पोलिटिकल एबिलिटीज़ ऑफ द मुस्लिम्स प्रोमिनेंट.
دا ڈیمانڈ فار مور سیٹس، جو انہوں نے مطالبہ کیا زیادہ سیٹس کا، دین دا پاپولیشن، اپنی آبادی سے زیادہ، واز این ایفرٹس، ایک کوشش تھی، ٹو میک دا گولڈن ایرا، کہ ہمیں جو گولڈن ہمارا ایرا تھا آف اسلامک رول، اسلامی جو ہماری حکومتیں تھیں جو پچھلے ہم نے شاہانہ دور گزارے تھے، اینڈ آرگنائزیشنل اینڈ پولیٹیکل ابیلٹیز، ہماری جو سیاسی اور آرگنائزیشنل ابیلٹیز ہیں آف دا مسلمس پرومیننٹ، اور جتنی بھی مسلمانوں کی اچھی باتیں تھیں وہ بالکل واضح ہو کر سامنے آ سکتی تھی. فریڈم فرام اکنامک ایکسپلائٹیشنس، دا ڈیمانڈ فار گیٹنگ امپلائمنٹ، کہ وہ ہمیں جو ملازمتیں ملیں گی ان گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ سے، واز این اینڈ ٹو اکنامک ایکسپلائٹیشن آف مسلم، جس سے مسلمانوں کے معاشی استحصال کا خاتمہ ہوگا. ریپرزنٹیشن ایٹ ایڈمنسٹریشنز اینڈ جوڈیشری، اب نمائندگی دی جائے گی میرے ایڈمنسٹریشن میں بھی اور جوڈیشری عدلیہ میں بھی. دا ڈیمانڈ آف اپوائنٹنگ مسلمس ان ہائی کورٹس اینڈ سپریم کورٹس، کہ جو ڈیمانڈ تھی ہماری کہ ہمیں اپوائنٹ کیا جائے گا مسلمانوں کو ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں ایز ججز کی حیثیت سے، اینڈ ممبرشپ ان دا ایڈمنسٹریٹو کونسل آف وائس رائے، اور وائس رائے کی جو کونسل ایڈمنسٹریٹر اس میں اگر ہمیں ممبرشپ مل جاتی ہے ایز اے کاز آف کریٹنگ اے سینس آف سیکورٹی امانگ دا مسلم، تو مسلمانوں میں بھی ان کے حقوق کے جائز جتنے بھی حقوق ہیں ان کی سیکورٹی کی ضمانت. نیکسٹ ہے ایجوکیشن ڈیولپمنٹ آف پاکستان، دا ڈیمانڈ فار ریپرزنٹیشن ان دا سینٹ اینڈ سینڈیکیٹس آف یونیورسٹیز، کہتے ہیں کہ جو ڈیمانڈ تھی کہ ہمیں نمائندگی دی جائے سینٹس میں اور یونیورسٹیز کے بڑے ممبرانز میں، اینڈ دا اسٹیٹس آف یونیورسٹی ٹو بی گیون ٹو علی گڑھ محمدن اینگلو اورینٹل کالج واز انوائڈیبل فار دا ایجوکیشن ڈیولپمنٹ، کہ اسی طرح کی یونیورسٹیز وغیرہ بنائیں گے جیسے علی گڑھ محمدن اینگلو اورینٹل کالج جو تھا وہ بہت اچھی تعلیمی میدان میں بہت اہم کردار ادا کر رہا تھا، ورکنگ فار پولیٹیکل ایڈمنسٹریٹو کانشیسنس، اور وہ سیاسی جو کام تھا اس کے بارے میں وہ سب کو اویئرنیس دے رہا تھا. اب اینڈ میں آ جاتے جی کنکلوژن، یعنی اس پورے کا ہم نے کیا پڑھا. اٹ واز اے گریٹ اچیومنٹ آف دا شملہ ڈیپوٹیشن، کہ یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ تھی شملہ ڈیپوٹیشن کی، ٹو ہیو کنوینسڈ دا وائس رائے، کہ وائس رائے کو انہوں نے راضی کیا اباؤٹ دا جینوینس آف مسلمس ڈیمانڈس، کہ جینوئن جو مسلم کی ڈیمانڈ ہے ان کے بارے میں. دا مسلم ور ناؤ کنوینسڈ دیٹ آرگنائزڈ ایفرٹس ور essential to press for the acceptance of the demand. The Muslims were now convinced, agree with that, organized, کہ ہمیں ایک جڑنا چاہیے ایفرٹس، ہمیں مل کر ایک کوشش کرنی چاہیے جو essential ہے to press the acceptance of the demand، کہ جس کے ذریعے کہ ہماری جتنی بھی ڈیمانڈز ہیں انہیں پورا کیا جائے. The Muslims were now the most important demand of separate electorate was accepted by the government and incorporated in the Minto Morley reforms of 1909. تو کیا ہوگا جو مسلمانوں کی ایک سب سے بڑی اچیومنٹ میں انہوں نے جو سب سے پہلے انہوں نے ڈیمانڈ کی تھی کہ ہمیں سیپریٹ الیکٹوریٹ دیا جائے، اس کو سب سے پہلے مانا گیا اور وہ بنا منٹو مارلے ریفارمز 1909، کہ یہ بنی تھی منٹو مارلے اصلاحات جو 1909 میں ہوئی. ایٹ دس ٹائم دا مسلم ہیڈ لیفٹ دا کانگریس، اس ٹائم پہ مسلمان جو تھے کانگریس کو چھوڑ چکے تھے، اینڈ ہیڈ نو پولیٹیکل پلیٹ فارم، ان کے پاس کوئی بھی سیاسی ایسا محاذ نہیں تھا ٹو پروجیکٹ دیئر ڈیمانڈ، کہ وہ اپنی ڈیمانڈ کو پیش کریں. دے بیڈلی نیڈیڈ اے فورم فار دا پروجیکشن، انہیں بہت زیادہ ضرورت تھی کہ ایک فورم جو اس پہ اپنے آپ کو پیش کریں، اینڈ سیف گارڈ آف دیئر انٹرسٹ، اپنے جو جائز مفادات ہیں ان کا تحفظ کر سکے، ٹو کاؤنٹر دا فالس پروپیگنڈا آف دا کانگریس، اور جو کانگریس کا فالس جو پروپیگنڈا وہ چلا رہی تھی کہ وہ ایک سیکولر اسٹیٹ ہے، وہ سب کچھ یعنی وہ تمام لوگوں کی نمائندہ جماعت ہے، اس چیز کو بھی ختم کرنا تھا، اور مسلمانوں کو اپنے لیے علیحدہ سے اپنا ایک پلیٹ فارم چاہیے تھا جہاں سے وہ اپنے مسلمانوں کا تحفظ کر سکے اور ایک نئے ملک کی شروعات کر سکے.